अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, महसूस ये हो रहा है कि एक दफ़ा फिर पागल कोई हो गया है या फिर एक पागलपना है जो कि नज़र आ रहा है। बड़ी अफसोसनाक चीज़ें ये नहीं होनी चाहिए, लेकिन इमरान खान की ज़मानतों के बाद पंजाब एडमिनिस्ट्रेशन ने रिएक्ट किया है और दो बड़ी प्रोमिनेंट 24 घंटों में गिरफ्तारियां की हैं। इनके इंटरनेशनल रेपरकशंस है, बैनुल अक़वामी रिएक्शन आएगा, रद्दअमल आएगा, चूंकि वो इंटरनेशनल पर्सनैलिटीज़ हैं। ऑब्वियसली एक तो उनका जो मामा है वो जेल के अंदर मौजूद है, इमरान अहमद खान न्यादी। दूसरा जो अलीमा खान साहबा के जो दोनों बेटे हैं, उनमें एक एथलीट है, ग्लोबल आइकॉन है, बैनुल अक़वामी तौर पर जानी पहचाने वाली शख्सियत है। और दोनों बच्चों की गिरफ्तारियों के बाद नाज़रीन जो रद्दअमल आया है ये गैर मामूली है और ये अनप्रेसिडेंटेड है। इस रिएक्शन के साथ, इस रद्दअमल के साथ ये मसला है। ये जो सारा मैच फंसा हुआ है, जो सींग फंसे हुए हैं, वो इसी रिएक्शन के ऊपर फंसे हुए हैं। यानी ये शौकत खानम साहबा की जो औलाद है, ये इनके अंदर दिलेरी बहादुरी ये भरी हुई है नाज़रीन। रिएक्ट या फिर आप कह सकते हैं कि परेशान हो जाना या पीछे चले जाना या बैकफुट पर चले जाना, ये पॉसिबिलिटी नहीं है इनके लिए। यानी कयामत बर्पा कर दें ये खानदान, ये बहन भाई, इनके भांजे, इनके इनके बच्चे ये फिर खड़े हो जाते हैं और ये खौफनाक तरीन पाकिस्तान की तारीख की लड़ाई लड़ रहे हैं, या शायद सबसे बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। ये सबसे बड़ी फाइट है जमहूरियत के लिए, डेमोक्रेसी के लिए, जो ये खानदान लड़ रहा है। इमरान अहमद खान न्यादी का पूरा खान, उसकी बीवी जेल के अंदर मौजूद है, उसके बहनों के ऊपर 80 मुकदमात हुए पड़े, उसका एक भांजा 10 साल की सजा और 2 भांजे 24 घंटों में उठा लिए गए, तो उसका पीछे कोई बचा ही नहीं है। यानी दुआ करने के लिए भी बाहर सिर्फ बहनें बची हुई हैं, लेकिन वो भी किसी भी टाइम गिरफ्तार हो सकती हैं। तो ये अनप्रेसिडेंटेड लड़ाई है जो ये खानदान जमहूरियत के लिए, आइन के लिए लड़ रहा है। अब नाज़रीन, खान साहब के जो दूसरे बच्चे हैं, जो अलीमा खान साहब के माजरत के साथ दूसरे बेटे हैं, उनकी गिरफ्तारी हुई है। लेकिन उस गिरफ्तारी के ऊपर जो रद्दअमल आया है ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यानी जिस तरीके से अलीमा खान साहब ने बिहेव किया है, यानी उसके बाद जो जो जवाब उन्होंने दिया है वो पहले से ज्यादा तगड़ा जवाब था, पहले से ज्यादा बहादुरी थी। आज आपने देखा कि एक जो उनके बेटे हैं वो अदालत के अंदर पेश हुआ, हालांकि रात किन हालात में उन्हें उठाया गया चड्डी बनियान में, और ये ह्यूमन डिग्निटी, ह्यूमन एथिक्स की तजलील थी, ये इंतहा की डिटेरियोरेशन थी अखलाकियात की, कि उन्हें चड्डी बनियान के अंदर पेश किया गया अदालत के अंदर, चड्डी बनियान में। वो ग्लोबल आइकॉन एथलीट है। नाज़रीन, जो गिरफ्तार करने वाले वो जानते हैं कि ये इस बंदे का इन चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन जो रात को लेकर गए ना, उन्होंने ज़रा बातचीत गुफ्तगू की और वहीं से अंदाजा हो जाता है कि बंदे की क्या सलाहियत क्या है और ये बंदा किस तरह का है। लेकिन उसके बावजूद ज़ाहिर तजलील और तौहीन कर रही थी। उसे चड्डी बनियान में लाया गया, लेकिन वो कह के लगा रहा था, वो मुस्कुरा रहा था, ठट्ठे लगा रहा था। अब नाज़रीन, अभी से चंद घंटे पहले ये नईम अदर पंजोदा साहब ने ट्वीट किया है। ये कहते हैं कि अलीमा खान के दूसरे बेटे शेर शाह खान को भी अगवा कर लिया गया है, गाड़ी को रोक कर अगवा किया गया है। कहाँ आइन है, कहाँ कानून है, इसके आगे उन्होंने आइन और कानून के बारे में बातचीत लिखी है, वो हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मैं आपका कीमती जो चंद सेकंड है वो जाया नहीं करूंगा। अलीमा खान साहब ने नाज़रीन इसके ऊपर जो रिएक्शन दिया है मैं आपके सामने रखता हूं। उन्होंने उसके बाद गुफ्तगू की है। अलीमा खान कह रही है कि शेर शाह अपने वालिद और अहलिया के साथ गाड़ी पर जा रहा था कि गाड़ी का घेराव करके शेर शाह को अगवा करके लेकर गए हैं। हम ये उम्मीद करते हैं कि शेर शाह को अपने भाई के पास लेकर गए होंगे। ये उन्होंने सलमान अख्तर माजा के बारे में कहा कि वो ये बता रहे कि दूसरे भाई के पास लेकर गए, शाहरेज के पास। उसके बाद वो कहती हैं अलीमा खान साहब, अगर आप ये समझते हैं कि हम इस जुल्म से डर जाएंगे तो ना हम डरेंगे और ना हमारे बेटे डरेंगे। ये वो खातून बात कर रही है, ये वो बहन बात कर रही है, ये वो मां बात कर रही है 24 घंटों में, जिसके 2 बेटे उठा लिए गए जवान, 2 बेटे, जिनके बच्चे हैं घर में, जिनकी बेगमात है, जिनकी अलग से सेपरेट एक फैमिली है। वो दोनों उठाने के बाद वो मां खड़ी होकर ये बात कर रही है कि अगर तुम लोग सोच रहे हो कि हम डर जाएंगे तो ना हम डरेंगे ना हमारे बेटे डरेंगे। हम इमरान खान का पैगाम पहुंचाते रहेंगे। हमें फख्र है कि हम इस हकीकी आज़ादी के सफर में इमरान अहमद खान न्यादी यानी अपने भाई के साथ हैं। कोई पॉलिटिकल फ्यूचर नहीं है अलीमा खान साहबा का, इन्होंने पॉलिटिक्स नहीं करनी, इनके बच्चों ने सियासत नहीं करनी, वो पॉलिटिशियंस है ही नहीं, वो सियासत के अंदर उनका रोल ही कोई नहीं है। लेकिन उसके बावजूद इनका जिस तरीके से खुद को कॉन्डक्ट कर रहे हैं इस मुश्किल हालात में, ये नाज़रीन गैर मामूली है। फिर अलीमा खान साहब ने कहा कि कैद में सिर्फ हमारे बच्चे नहीं डाले जा रहे, बल्कि कल रात को छोटे छोटे मासूम बच्चों को भी मिठाई बांटने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है। हकीकी आज़ादी के लिए हम सबको जिद्दोजहद करनी होगी। उसके बाद जनाब उन्होंने बड़ा क्लियर कर दिया है। फिर अलीमा खान साहब ने कहा कि मुश्किल वक्त है और आगे सबसे ज्यादा तारीख घड़ी है और फिर इंशाल्लाह आगे रोशनी है। यानी कहने मुश्किल वक्त है, इसके बाद और ज्यादा काली घड़ी है, यानी और ज्यादा तारीख रात है, फिर उसके बाद रोशनी है। इमरान खान ने कहा है कि घबराना नहीं है, हम हिम्मत के साथ खड़े हैं, आप भी खड़े रहें। अवाम को कह रहे हैं कि हम भी खड़े हैं, आप भी खड़े रहें। अलीमा खान की 2 बेटों के अगवा के बाद की गुफ्तगू, यानी मां होती है नाज़रीन, हिल जाता है बंदा, हिल जाता है जब आपको पता हो। और खुद वो बता रही है भाई मेरे ऊपर 80 मुकदमात है। वो कहती है कि कैद में सिर्फ हमारे बच्चे नहीं डाले जा रहे, बल्कि वो कहती हैं ये अब आगे सुने वो क्या कह रहे। वो कहती हैं ये निजाम डरा हुआ है और इन हरकतों से इनकी बौखलाहट नजर आ रही है। हम तो हर वक्त जहन में रखते हैं कि हमें किसी भी वक्त गिरफ्तार कर लिया जाएगा, हमारे ऊपर 80 मुकदमात हैं। भाई कौन कौन लोग हो आप, अनप्रेसिडेंटेड।
غیر ماں یہ اچھا پاکستان کے اندر بہت سارے خاندانوں نے ایسی سیاسی لڑائیاں لڑی ہیں. بھٹو خاندان ہے, انہوں نے بھی بڑی کوشش کی, لیکن اگین بنزیر صاحبہ باہر چلی جاتی تھی. اس طرح سے کنفرنٹیشن ذوالفقار علی بھٹو نے تو خیر کی ہے, لیکن یہ والی جو اب ہے یہ انتہا کی ہے. اچھا پھر شریف خاندان نے بھی کوشش کی, لیکن میاں نواز شریف صاحب جب بھی کھڑے ہوئے پھر دھواں مار جاتے. وہ جاوید ہاشمی صاحب آج تک کہانیاں سناتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم بیرک کے اندر بند تھے, دوسری بیرک میں میاں صاحب تھے, تو ہمیں بتایا گیا کہ میاں صاحب ڈیل کر کے چلے گئے جی, آپ آ جائیں, اور وہ لوہے کی وہ بلکہ برف کی وہ سیلیں رکھی ہوئی تھی ان کے اوپر الٹے لیٹے. اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ کہتی ہے کہ مشکل وقت ہے اور ہم آگے سب سے زیادہ تاریخ گھڑی ہے, پھر بھی انشاءاللہ خیر روشنی ہوگی. تو وہ کہہ رہی ہے کہ ہم کھڑے ہیں, اور علیمہ خان صاحبہ نے اس کے بعد اچھا اس کے بعد کیا کیا, اس کے بعد انہوں نے فوری طور پر ایک بین الاقوامی انٹرویو دیا, انٹرنیشل انٹرویو. آپ حیران ہو جائیں گے یہ بات جان کر کہ اس بین الاقوامی انٹرویو کو جو علیمہ خان صاحبہ دے رہی ہیں, جو کہ میرے خیال میں ایک سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے, 156 کے یعنی 1,56,000 بندہ لائیو دیکھ رہا ہے. 1,56,000 بندہ علیمہ خان کے انٹرویو کو لائیو دیکھ رہا ہے. آپ پاکستان کے کسی بھی ترم خان کو لے کر آ جائیں, بہت بڑے ترم خان کو لے کر آ جائیں, بہت بڑے سیلیبریٹی کو, بہت بڑے کرکٹر کو, بہت بڑے ڈکی بائی کو, بہت بڑی کسی بندے کو بھی لے کر آ جائیں جو آپ کے ذہن میں اس وقت آ رہا ہے, انہیں بھی لے کر آ جائیں. آپ اگر انہیں لا کر جا کر لائیو بٹھائیں, 1,56,000 بندہ لائیو کا مطلب ہے ایک ہی ٹائم میں براہ راست, اور پھر انگلش چینل کے اوپر انٹرویو دیتے ہوئے نہیں دیکھتے لوگ, اور علیمہ خان انٹرویو دے رہی ہیں تو 1,56,000 بندہ لائیو براہ راست اسے ٹویٹر کے اوپر دیکھ رہا ہے. یہ غیر معمولی ہے. اور دیکھیں عمران خان کے جو علیمہ خان کے بچوں کی گرفتاری, اس کے بعد کوئی فائدہ کسی کو, حکومت کو, نظام کو نہیں ہوا, بلکہ یہ اور زیادہ بین الاقوامی خبر اور زیادہ مشکلات ان کے لیے بن گئی ہیں, بلکہ یہ ایک اور ظلم کا ایک نیا باب ہے جو کہ لکھا گیا ہے, اور وہ جو کہ بظاہر باقاعدہ سے نظر آ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. تو وہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جناب ہم کوئی ڈرنے والے. اچھا پھر ناظرین ایک اور چیز ہوتی ہے, سینئر صحافی اور اینکر ہیں یہ خالد جمیل صاحب ہیں, انتہائی ریپیوٹڈ, ویری سوبر, آرٹیکولیٹ, پڑھا لکھا, کوالیفائڈ شخص, جوان, شہری, جرنلسٹ, صحافی, اس ملک کی آواز. دوسری دفعہ ہے انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا. اچھا گرفتار کس وجہ سے کیا ہے؟ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا, اور ٹویٹ یہ تھا کہ بات اب 2-4 سال کی بچیوں کی گرفتاری تک آ گئی ہے, تو بہتر ہے کہ پاکستان کو باضابطہ سرکاری طور پر کھلی جیل ڈکلیئر کر دیں. انہوں نے کہا کہ بچیوں کو بھی اگر مٹھائیاں بانٹنے پر گرفتار کرنا ہے تو بہتر یہ ہے کہ پورے پاکستان کو آپ ایک جیل ڈکلیئر کر دیں. روز روز ملک و قوم کی جگ ہنسائی اچھی نہیں لگتی. خالد جمیل کی گرفتاری سے پہلے یہ آخری ٹویٹ تھا, انہوں نے کہا پورے ملک کو جیل ڈکلیئر کر. وہ میں نے ایک بہت عرصہ پہلے کتاب پڑھی تھی راجہ انور کی, بڑی جیل سے چھوٹی جیل. اس وقت وہ ضیاء کے دور میں اڈیالہ جیل کے اندر موجود تھے. ناظرین انہوں نے جیل کے اندر کہا تھا, اڈیالہ جیل میں کہا تھا کہ یہ چھوٹی جیل ہے اور باہر بڑی جیل ہے. تو بڑی جیل سے چھوٹی جیل بڑی زبردست کتاب ہے, آپ ضرور پڑھیں. اڈیالہ جیل کے اندر کی بڑی کہانیاں لکھی گئی ہیں, لیکن انہوں نے اس سماج کے اوپر, اس معاشرے کے اوپر, اس ملک کے اندر جو رول آف لا یا ہو رہا ہے اس کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ جو اندر جیل ہے یہ چھوٹی جیل ہے, باہر بڑی جیل ہے. اور آج یہی خالد جمیل صاحب نے کہا کہ انہوں نے کہا پورے ملک کو ایک کھلی جیل ڈکلیئر کر دیں کہ یہ پورا ملک جیل ہے اور آپ سب نے اس جیل کے اندر رہنا ہے. سینئر صحافی اور اینکر خالد جمیل صاحب کو ان کے گھر میڈیا ٹاؤن اسلام آباد سے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے گرفتار کر لیا ہے. اب ناظرین علیمہ خان صاحبہ کے جو بیٹے گرفتار ہوئے ہیں, شہروز خان, وہ جو گرفتار ہو رہے ہیں انہیں پہلے اٹھایا جاتا ہے, پھر گرفتاری ڈالی جاتی ہے 9 مئی میں. کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے کسی کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی, انہوں نے ایک آلے سے سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. اچھا جو دوسرے بیٹے ہیں انہیں بھی اگین 9 مئی. اچھا جو دوسرا بیٹا ہے شیر شاہ, وہ جو گرفتار ہوا ہے, اس کے بارے میں شیر افضل مروت آپ کو یاد ہوں گے, لمبے ٹائم سے وہ راگ الاپ رہے تھے اور بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ حسان نیازی کے ساتھ یہ شیر شاہ وہاں پر موجود تھا, اور بار بار وہ اس بارے میں بات چیت کرتے رہے کہ جناب وہ گرفتار کیوں نہیں ہوا, علیمہ خان اسے باہر بھگانے میں کامیاب ہو گئی ہیں, وہ کیسے ملک سے باہر چلا گیا. حالانکہ علیمہ خان نے یہ کہا کہ خود پاکستان کے اندر آیا ہے, حالانکہ اسے پتا تھا. تو یہ اب جو محترم جرنلسٹ صاحب ہیں, یہ جو خالد جمیل صاحب ہیں, ان کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں ہے کہ جناب ان کے اوپر معاملہ کیا ہے. لیکن ایک بیٹے علیمہ خان صاحب کے واضح ہو گیا ہے, 9 مئی میں انہیں اندر ڈال دیا گیا ہے, اور دوسرے کو ان کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں ہیں. بلکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں کہ کل وہ عدالت کے اندر جائیں گے تو اس کے بعد ہی جا کر کوئی نہ کوئی کلیئرٹی آئے گی اور چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی. اس کے بعد ناظرین سلمان اکرم راجہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس سارا ریکارڈ موجود ہے کہ شاہریز خان 6 مئی سے 13 مئی تک چترال میں موجود تھے. یہ ریکارڈ ہم عدالت میں پیش کریں گے. یعنی 6 مئی سے 13 مئی تک, 9 مئی والے دن یہ سب کچھ ہوتا ہے جن میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی, وہ چترال کے اندر موجود تھے. ظاہر ہے ہوٹل کے اندر ہوں گے یا جو بھی اکوموڈیشن ہوگی, ان کی گاڑی جو جب چترال کے اندر داخل ہوتی ہے یا جس طریقے یعنی راستے سے گاڑی جاتی ہے, جیسے بھی بہرحال وہ وہاں پر گئے, اس کا کوئی نہ کوئی ریکارڈ موجود ہوگا. اور وہ سارا ریکارڈ, ہر چیز, ہر دن کی جو بھی حقائق ہیں, ٹرانزیکشنز ہیں ساری, وہ ساری سب کے سامنے رکھیں گے. لیکن اس سے کیا فائدہ ہوگا یہ ہمیں بھی پتہ نہیں ہے.
کہ اس سے کیا فائدہ ہوگا یا کیا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد جج صاحب نے جناب یہ شارس خان صاحب کا جو 8 دن کا جسمانی ریمانڈ دے دیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ جناب اپنی معصومیت آپ ثابت کریں، تو یہ معصومیت ثابت کریں گے۔ ناظرین، سہیل بڑے صاحب کے حوالے سے جو ایک ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے اس کے اوپر سخت رد عمل آ رہا ہے، صحافی اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں۔ اعداد سید صاحب نے بھی اس کے اوپر کمنٹ دیا ہے۔ اعداد سید صاحب کہتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی سہیل بڑائچ کے بارے میں الفاظ درست نہیں ہیں، ذاتی تشہیر اور مفادات جیسے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے۔ بڑائچ صاحب کی صحافت میں بہت کنٹریبیوشنز ہیں، انہیں کسی تشہیر کی ضرورت نہیں ہے، ڈی جی صاحب کو اپنے الفاظ کے چناؤ پر غور کرنا چاہیے۔ اچھا، اسی طرح کا رد عمل جو انصار عباسی صاحب انہوں نے بھی دیا، اور پاکستان کی تمام تر جو جرنلسٹ جو فریٹرنیٹی ہے وہ سب اس کے اوپر بڑا سخت قسم کا ریئیکشن دے رہے ہیں کہ محترم ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کے جو الفاظ تھے ان کا چناؤ ٹھیک نہیں تھا، اور ذاتی مفادات اور ذاتی تشہیر سہیل بڑائچ صاحب کے بارے میں میرے خیال میں بہت غیر مناسب الفاظ تھے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔